افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے لاہور میں، جہاں والدین کی آپس میں لڑائی ہوئی اور اس لڑائی میں بچے سڑک پر لاوارس چھوڑ دیے گئے ہیں۔ اس کے حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے حسنین چودھری سے۔ حسنین بتائیے گا یہ معاملہ کیا ہوا؟ بالکل، یہ سمنا باغ کا علاقہ ملت پارک ہے، جہاں پر سڑک پر جو ہے وہ تین کمسن بچے رو رہے تھے۔ جو اب اہل علاقہ نے ان کو دیکھا تو اہل علاقہ نے پولیس کو اطلاع کی، پولیس نے موقع پر پہنچ کر جو ہے وہ چھان بین کی، لیکن ان کے بچوں کا جو ہے وہ والدین کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ اور جب ایک پانچ سالہ بچہ اس سے نام پوچھا گیا تو اس نے اپنا نام حسنین بتایا، اور اس کا یہ کہنا تھا کہ امی ابو کے درمیان لڑائی ہوئی تھی جس کے باعث جو ہے ان کو یہاں پر چھوڑا گیا۔ اور پولیس نے جو ہے وہ اس کے والدین کی تلاش شروع کر دی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ والدین کا پتہ نہیں چل سکا۔ لہذا چائلڈ پروٹیکشن بیورو نے جو ہے وہ بچوں کو اپنی کسٹڈی میں لے لیا ہے اور اس کے والدین کی تلاش جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ جی جی، بہت شکریہ حسنین چودھری۔